कराची एक बैनुल-अक़वामी हैसियत रखने वाला तारीख़ी शहर है। इस शहर ने हर मज़हब और हर नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को अपनी आगोश में पनाह दी। उनके दरमियान कभी भी तफरीक़ नहीं बरती। एक ज़माना था यहाँ अमन व आशती का बोलबाला था। तमाम तबक़ात के लोग एक दूसरे के साथ भाईचारे से रहते थे और इस शहर की तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करते थे। इनमें क्रिश्चियन कम्युनिटी के किरदार को कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। बरसग़ीर में अंग्रेज़ों की हुक्मरानी के साथ यहाँ क्रिश्चियन कम्युनिटी की आमद भी शुरू हुई और उसके साथ बड़े चर्चेस की तामीर का आगाज़ भी हुआ। चर्चेस कराची का एक बहुत अहम सकाफ़ती असासा हैं और इनकी अहमियत इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि ज़्यादातर चर्चेस जो थे वो शुरू के दौर में तो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने ख़ुद कायम किए ताकि उनकी जो उनके ट्रुप्स और उसके साथ साथ जो सिविलियन ऑफिसर्स और दूसरे जो उनसे मुंसलिक स्टाफ थे उनकी जो मजहबी सरगर्मियाँ थीं उनको वो सर्व करते। उसके बाद जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई और उसमें क्रिश्चियन डिनोमिनेशन के लोग और मुख्तलिफ़ डिनोमिनेशन के लोग आते गए तो उन्होंने अपने अपने हिसाब से फिर ये चर्चेस जो थे ये कायम किए। बरसग़ीर हिंदो पाक में तमाम मिशनरीज़ आए और उन्होंने अपने चर्चेस बनाए और यहाँ पर इबादत का सिलसिला शुरू किया और वो इस सोसाइटी का हिस्सा बने। फिर साथ में उन्होंने चर्चेस कायम करके और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बाकायदा ये चर्चेस उनको लीज़ की। कोई चर्च ऐसा नहीं है जिसकी ज़मीन उन्होंने गिफ्ट की हो, क्योंकि जितने भी मिशनरीज़ आए उन्होंने वो तमाम जगहें और इबादत के लिए जो भी जगह मखसूस की वो बाकायदा उन्होंने उन ब्रिटिश गवर्नमेंट से ख़रीद के बनाई हैं उन सारी। इन इबादतगाहों के फ़न तामीर ने कराची शहर की खूबसूरती में बेपनाह इजाफ़ा कर दिया। जैसे जैसे चर्च तामीर होते गए वैसे वैसे शहर की खूबसूरती में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा होता गया। बिलाशुबा इन्हें तामीराती शाहकार कहना बेजाना होगा। इनकी तामीर में उमूमन पत्थर इस्तेमाल होता था। पास चर्चों पर घड़ियाल नस्ब है। किसी ज़माने में लोग इन घड़ियों से वक्त देखते थे। ज़्यादातर चर्चेस ऐसे थे कि जिनमें किसी न किसी हवाले से कोई पब्लिक क्लॉक जो था वो इनके टावर्स के साथ मुंसलिक किया जाता था ताकि शहरी जो हैं वो इसकी तरफ न सिर्फ ये कि देख कर उसकी जो आर्किटेक्चरल सिग्निफिकेंस है उससे लुत्फ़अंदोज़ हों, बल्कि उसके साथ साथ उनको वक्त का भी अंदाज़ा होता रहे। ज़्यादातर चर्चेस जो थे वो गिजरी स्टोन से जो थे वो कंस्ट्रक्ट किए जाते थे और इसका जो तरीक़ाकार या पैटर्न ऑफ कंस्ट्रक्शन होता था वो कहलाता था ड्रेस्ड मेजनरी, या जिसको हम आर्किटेक्चर की ज़बान में कहते हैं एशलर मेजनरी, यानी जिसमें स्टोन को अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद और बाकायदा ज्योमेट्रिक फॉर्म्स में तराशने के बाद फिर उनसे कंस्ट्रक्शन की जाती थी। जिन मजदूरों ने इन इमारतों की तामीर की वो पत्थर से इमारत बनाने के माहिर थे। उनका ताल्लुक ज़्यादातर राजस्थान और दीगर इलाकों से था। चर्चों की तामीर में खुली हुई जगह का ख़ास ख्याल रखा गया ताकि यहाँ बड़ी बड़ी तक़रीबात मुनक़िद हो सकें। चर्च की इंतज़ामिया तमाम मज़ाहिब के अफराद को यहाँ तक़रीबात की इजाज़त दे देती थी। कराची में ऐसे बहुत से मज़दूर थे जो स्टोन वर्क्स के लिए बहुत ज़्यादा वेल नोन थे और ये हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से आके यहाँ पर सेटल हुए थे। राजस्थान के इलाके से और दूसरे इलाक़ों से जहाँ पर पत्थर का काम होता था। बहुत से जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे वो बॉम्बे से आए थे। चर्च की तामीर एक बिब्लिकल कॉन्सेप्ट है और तमाम जो जितने भी पुराने चर्च हैं वो उसी एतबार से बने। चर्च की बनावट इस तरीके से की गई थी कि उसमें इतना इको हो कि मिंबर पे बोलने वाला शख्स, यानी जो हमारा चर्च के अंदर मिंबर होता है जहाँ पे फादर या पादरी साहबान अपनी कलीसिया को पाक कलाम सिखाते हैं और इबादत कराते हैं, वो आवाज़ पीछे तक बआसानी जा सके। तो उसकी तमाम डिज़ाइनिंग उसी वक्त के हिसाब से उसी तर्ज तामीर पे की गई है। कराची शहर में लातादाद चर्च हैं, ताहम उनमें 1 दर्जन के करीब तारीख़ी चर्च हैं
جو اپنے فن تعمیر کے لحاظ سے دیگر تاریخی عمارتوں سے زیادہ منفرد اور خوبصورت ہے۔ جو پرانے چرچ ہیں وہ سب ہیریٹیج میں آتے ہیں اور وہ تقریباً اپنے اندر 100 سال کی تاریخ رکھتے ہیں، جس میں 150 ایئر سینٹ پیٹرک کیتھیڈرلز صدر کو ہے، اس کے بعد ہمارے پاس ہولی ٹرنٹی چرچ ہے، پھر ہمارے پاس سینٹر بروکس میموریل چرچ ہے، سینٹ اینڈرو ہے، سینٹ لارنس ہے، کرائسٹ دا کنگ چرچ ہے ہمارے پاس، اور سیکرڈ ہارٹ چرچ کیماڑی ہے۔ بعض چرچوں کے ساتھ تعلیمی ادارے بھی قائم ہیں۔ عیسائی کمیونٹی نے بلا تفریق تمام طبقوں سے تعلق رکھنے والے بچوں کو معیاری اور سستی تعلیم فراہم کی ہے۔ پاکستان کی بڑی بڑی نامور شخصیات نے ان تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کی ہے۔ ہماری کیونکہ خدمت ہے اور خدمت جاری رہے گی، اور اس خدمت کو ہمیشہ سب نے اچھی نگاہوں سے دیکھا ہے، تو ہمارے پاس جو پرانے اسکول ہیں، جو سینٹ پال اسکول ہے، سینٹ پیٹرک اسکول ہے ہمارے پاس سینٹ جوزف ہے، سینٹ لارنس کانوینٹس ہے، جیزس اینڈ میری ہے، سیکرڈ ہارٹ چرچ اسکول کیماڑی ہے، ہمارے پاس ہولی ٹرنٹی اسکول ہے جو ہمارے پروٹیسٹنٹس کا ہے، میتھوڈسٹ اسکول ہے ڈگروڈ۔ یہ اسکول کافی پرانے ہیں اور انہوں نے بہت عرصے سے خدمت کر رہے ہیں، جس میں سب سے زیادہ اول نمبر پہ آنے والا سینٹ پیٹرک ہے، جس نے محمد خان جنیجو، شوکت عزیز، مشرف اور ایسے نامور جنہوں نے پاکستان کی ہیروز کے طور پر سامنے آئے ہیں، وہ سب ہیروز جو ہیں وہ سینٹ پیٹرک نے جو ہے نا متعارف کرائے ہیں۔ بلا رنگ و نسل بچوں کو تعلیم دینے کے لیے اسکول جو تھے وہ قائم کیے۔ چرچ آف پاکستان کے جو مین اہم جو اسکول تھے وہ سی ایم ایس اسکول ہے، جہاں قائد اعظم ہمارے جو تھے وہ انہوں نے بھی تعلیم حاصل کی، جو ہمارے لیے ایک باعث فخر ہے۔ کرسچن کمیونٹی نے نہ صرف تعلیمی خدمات سر انجام دیں بلکہ انہوں نے صحت کے شعبے میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ ان کی ان خدمات کو نظر انداز کرنا بڑی زیادتی ہوگی۔ ہیلتھ سائڈ میں مشنریز کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے، کیونکہ ہمارے جتنے بھی بڑے ہاسپٹلس ہیں انہوں نے چیریٹی بیس پہ جو ہے ان ہاسپٹلوں کو چلایا ہے، جس میں ہولی فیملی ہے، 7 ڈے ہے، اینڈ لیپریسی سینٹر ہے۔ یہ سارے ہمارے جو ہے نا ڈائسیز کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں۔ کراچی میں کیتھولک اور پروٹیسٹنٹ دونوں فرقوں سے تعلق رکھنے والے افراد موجود ہیں، تاہم دونوں فرقے مختلف اوقات میں ایک دوسرے کے ساتھ مشترکہ تقریبات اور رسومات بھی ادا کرتے ہیں اور بڑی ہم آہنگی اور بھائی چارے کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ کیتھولک اور چرچ آف پاکستان میں بہت ہم آہنگی ہے، جن میں خاص طور پہ مذہبی رسومات بھی ہم اکٹھے مل کے کر لیتے ہیں، ایک دوسرے کے چرچز میں میریجز بھی کر لیتے ہیں، نکاح کی جو ہے وہ مطلب جو پرانے خیالات تھے اب وہ بالکل ختم ہو گئے ہیں۔ ہمارے نزدیک اب اس وقت جو ہے وہ صرف مسیحیت ہے اور کرسچنیلٹی ہے۔ ان چرچوں میں روزانہ صبح و شام معمول کے مطابق عبادت ہوتی ہے، جبکہ اتوار کو 2 سے 3 بار عبادت کی جاتی ہے۔ مسیحی برادری کے بچے، خواتین اور مرد بڑی تعداد میں عبادت میں شریک ہوتے ہیں۔ آج کی نسبت ماضی میں ہمارے معاشرے میں ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا رواج پایا جاتا تھا، تاہم وقت کے ساتھ ساتھ اقدار بھی بدل گئی اور آج ہمارے معاشرے میں قوت برداشت بتدریج ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس وقت چونکہ انتہا پسندی عروج پر ہے اور مزید پھیل رہی ہے، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو سوشل سپیس ہے ان تمام چرچز کا یا ان سے منسلک دوسری سرگرمیوں کا، وہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ تو میرے خیال سے اس بات کو ذرا کھلے ذہن سے دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو چاہے وہ کوئی بھی مذہب ہو، کوئی بھی
ڈینومینیشن ہو، ان کا ضابطۂ اخلاق جو ہے وہ سب اچھی باتوں کی ترویج کرتا ہے، تو کوشش کرنی چاہیے کہ ان کے لیے اسپیس پیدا کریں اور غیر ضروری طور پہ کوئی اس نوعیت کی انتہا پسندی کو پروان نہ چڑھائیں، جس کی وجہ سے جو معاشرے کی مثبت انرجیز ہیں ان پہ منفی اثرات ڈیولپ ہوں۔ سیکرڈ ہارٹ چرچ ہے اور کرائسٹ چرچ مشن کمپاؤنڈ ہے، اسے بھی نقصان پہنچایا گیا۔ پھر ہمارے پاس جو چھوٹے چرچز ہیں جس میں نارائن پورہ کے چرچز ہیں، اسے بھی نقصان پہنچایا گیا۔ حکومتی اداروں کا کہنا ہے کہ ملک میں خصوصاً کراچی شہر میں مسیحیوں کی عبادت گاہوں کی حفاظت کے لیے سخت اقدامات کیے گئے ہیں۔ آپ اگر دیکھا ہوگا فوارے چوک کے پاس جو ہے ہمارا ٹرینٹی چرچ ہے، جسے بشپ ہاؤس بھی کہتے ہیں، کیتھیڈرل چرچ بھی کہتے ہیں، اس کے ساتھ دیکھا ہوگا کہ بلیک کلر کے گیٹ ہیں بڑے والے، اور اس کے ساتھ بھی پولیس چوکی بنی ہے۔ اگر آپ جے جے ہاسپٹل کی سائڈ پہ جائیں تو سینٹر بروکس چرچ ہے، وہ بھی ہمارا چرچ ہے، اور اس کے ساتھ بھی دیکھیں گے تو پولیس چوکی بنی ہوئی ہے۔ یہ تاریخی چرچ کراچی شہر کی خوبصورت علامت ہیں اور ان کی دیکھ بھال نہ صرف مسیحی برادری کی ذمہ داری ہے بلکہ معاشرے کے ہر فرد کا فرض بھی ہے، خواہ اس کا تعلق کسی طبقے سے ہو۔ اگر خدا نخواستہ ہم ان تاریخی عبادت گاہوں کی حفاظت نہ کر پائے تو تاریخ ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔